الحمد لله ماري عشقية محفلة قدرت اپنے پورے زور و شور سے جاری ہے اور ہمارے صرف ایک مہمان تاری بین الرحمان شہرت یافتہ قاری محمد منیر احمد صاحب باقی ہیں چند آیات میں تلاوت کرتا ہوں اس کے بعد آپ قاری صاحب کو سماعت فرمائیں گے اس کے بعد یہ محفل اختتام کو پہنچیں گے آپ تمام حضرات کے لیے ناشتے کا اہتمام کیا گیا ہے ناشتہ کر کے تشریف لیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله
وكلا جعلنا